بسم الله الرحمن الرحيم. ہر امام کے سامنے جن دشمنوں کا سامنا جن آئمہ کو کرنا پڑا، آئمہ کے دشمنوں کو جس طرح سے، میں ہمیشہ اس بات کو بیان کرتا ہوں، حدیث لوح یاد ہوگی آپ کو کہ امام حسین علیہ السلام جب متولد ہوئے تھے، دنیا میں تشریف لائے تھے، تو پروردگار عالم نے رسول خدا کو مبارکباد کے طور پر ایک ہرے رنگ کی تختی، زمرد کے رنگ کی، سبز رنگ کی تختی بھیجی تھی، جس پہ 14 معصومین کے نام تھے، 12 اماموں کے نام تھے، ان کی خصوصیات تھی اور کس طرح سے وہ شہید ہوں گے، اور ان کے جو دشمن، ان کے زمانے کے جو حکام تھے، جو حاکم تھے، جو بادشاہ تھے، کس طرح سے امام کو شہید کریں گے. اس میں مأمون کو، کہ جس نے امام رضا علیہ السلام کو شہید کیا، عفریت مستکبر کہا گیا ہے. یہ جملہ شب شہادت کی مجلس کے لیے مناسب ہے، لیکن بہرحال اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیے کہ کسی بھی دشمن کے لیے، کسی بھی بنو امیہ بنو عباس کے بادشاہ کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں ہوا، کہ جو مأمون کے لیے استعمال ہوا، کہ جس نے امام رضا علیہ السلام کو زہر دیا اور قتل کروایا اور شہید کروایا. عفریت مستکبر یعنی اپنے آپ کو بڑا سمجھنے والا، تکبر کرنے والا، غرور کرنے والا، مجھ سے بڑا کوئی ہے ہی نہیں. عفریت یعنی وہ شیطان، وہ عجیب و غریب مخلوق پروردگار کی جو سرکش ہے، متمرد ہے، جو اپنی اوقات کو بھول کر اپنے دائرے سے قدم کو آگے بڑھائے. دیکھیے، ایک معمولی ہمارے ملکوں میں کمشنر، ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے، وہ بھی اپنے حد سے آگے بڑھ کر ظلم کر دیتا ہے کبھی لوگوں پر، کبھی کوئی کسی ادارے میں، کبھی کوئی کسی ادارے میں. لیکن جو شخص امام رضا کے مقابلے میں آئے، تمام کمالات کو دیکھنے کے باوجود، رسول خدا سے نسل کی نسبت کو سمجھنے کے باوجود، جو امام رضا علیہ السلام کے مقابلے میں آئے، اہل بیت کے مقابلے میں آئے، اور روایت میں پروردگار عالم استعمال کرے لفظ مأمون کے لیے عفریت مستکبر، اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ امام رضا علیہ السلام کا سامنا کس دشمن کے ساتھ تھا. اللہم صل علی محمد و آل محمد.